ڈالرز ہاتھ سے نکلتے دیکھ کر کرکٹرز چراغ پا ہو گئے، ٹی ٹین لیگ میں شرکت کی اجازت کا مطالبہ کر دیا۔ پی سی بی نے کھلاڑیوں سے کہا ہے کہ یہ بھارتیوں کا ایونٹ ہے، موجودہ حالات میں عدم شرکت ہی بہتر ہوگی۔ ٹی ٹین لیگ کا انعقاد 15 سے 24 نومبر تک ابوظہبی میں ہوگا۔ اس میں پاکستانی کرکٹر شاہد افریدی، محمد حفیظ، عماد وسیم، فہیم اشرف، عمران نذیر اور سہیل اختر، محمد عامر، شعیب ملک، سہیل تنویر، محمد حسنین، محمد عرفان، انور علی، وہاب ریاض اور بابر اعظم کو حصہ لینا تھا۔ ڈرافٹ کے لیے این او سی دینے کے بعد اچانک کرکٹ بورڈ نے شریک کرکٹرز کو بذریعہ ای میل اطلاع دی کہ ڈومیسٹک مقابلوں کو ترجیح دیتے ہوئے ٹی ٹین لیگ میں حصہ نہ لیں۔ اطلاعات کے مطابق فی الحال صرف افریدی اور عمران نذیر ہی ایونٹ میں شریک ہو سکتے ہیں، کیونکہ دونوں کو کسی این او سی کی ضرورت نہیں ہے۔ اس فیصلے نے کھلاڑیوں کو ناراض کر دیا ہے۔ ہاتھ آئی رقم نہ ملنے پر انہوں نے بورڈ کے سامنے ڈھکے چھپے الفاظ میں احتجاج ریکارڈ کروایا ہے۔ چند کرکٹرز نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر کہا کہ اگر اجازت نہیں دینی تھی تو ڈرافٹ کے لیے نام کیوں بھیجے گئے، ہمارے نقصان کی تلافی کون کرے گا۔ ذرائع نے بتایا کہ پی سی بی نے کھلاڑیوں سے کہا ہے کہ بھارتیوں کی لیگ ہے، ان دنوں جو حالات چل رہے ہیں ایسے میں شرکت نہ کرنا ہی مناسب ہوگا۔ ایسے میں چند پلیئرز نے یہ اعتراض اٹھایا ہے کہ اگر ایسی بات ہے تو پھر دو پاکستانی کیوں ٹی ٹین لیگ کھیل رہے ہیں، یا تو کسی کو نہ جانے دیں یا پھر سب کو اجازت دی جائے۔ اس معاملے میں رواں ہفتے ہی مزید پیش رفت سامنے آنے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق لیگ میں 50% شیئرز ایک پاکستانی کے بھی ہیں۔